حضرات دو باتیں خاص طور پر میں اور کہنا چاہوں گا اس حوالے سے ان حالات میں، وہ یہ ہے کہ آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ برما کے حوالے سے جو کچھ ظلم ہو رہا ہے، وہاں ستم ہو رہا ہے، ہمارے پاس جو سوشل میڈیا ہے، واٹس ایپ گروپس ہیں، ہم اس کی تصویروں کو، اس کے ویڈیوز کو کافی جو ہے فارورڈ کرتے جا رہے ہیں، ہماری نیتیں یقیناً اچھی ہیں، مسلمان بھائیوں کا درد ہے، مسلمان بھائیوں کا دکھ ہے، مسلمان بھائیوں کے زخم ہیں جو ہم سے دیکھے نہیں جا رہے ہیں، ہم اس میسج کو پھیلانا چاہ رہے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے، ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ اس میں دو طرح کی غلطیاں ہیں۔ اس طرح کے میسیجز، یعنی فوٹوز اور ویڈیوز، بہتر ہے کہ آپ ہر ایک کو فارورڈ نہ کریں، ہر ایک کو فارورڈ نہیں کرنا چاہیے۔ کیا سبب ہے؟ دو ریزن ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے، قرآن کہتا ہے ایسے معاملات میں جو خوف کے معاملات ہیں، امن سے تعلق رکھنے والے مسائل ہیں، شریعت کہتی ہے، قرآن کہتا ہے ایسی خبروں کو ہر کس و ناقص تک پھیلانا نہیں چاہیے۔ دیکھیے قرآن نے پانچویں پارے سورۃ النساء میں کہا، وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ۔ اللہ کہتا ہے بس کمزور مسلمان ایسے تھے، یا پھر بعض مفسرین نے کہا کہ یہ منافقوں کا کردار تھا، یا تو کچھ کمزور مسلمانوں کا کردار یا منافقوں کا کردار، کہ ان کے پاس جب خبریں پہنچتی تھی خوف کی، دشمن کے غلبے کی، دشمن کے حملے کی، ان خبروں کو بنا تحقیق کے پھیلا دیتے تھے۔ عذاب بھی قرآن نے کہا، خبریں چاہے وہ اچھی ہوں کہ بری، تمہارے حق میں ہوں یا تمہارے خلاف، خبریں ہر ایک کو مت دو۔ اس سے کیا ہوتا، وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْ، کہا کہ ایسی خبریں ان لوگوں تک پہنچاؤ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاؤ، اور مسلمانوں میں جو ذمہ دار قسم کے ہیں ان تک پہنچاؤ۔ تو قرآن یہاں یہ بات بتاتا ہے کہ مسلمانوں کے معاشرے کے امن سے تعلق رکھنے والے جو میسیجز ہوتے ہیں، خصوصاً ویڈیوز اور تصویریں، یہ جو ہے ہر کس و ناقص کو فارورڈ نہیں کرنا چاہیے، اس میں فائدہ کم اور نقصان زیادہ ہوتا ہے۔ آپ اطلاع ضرور دیجئے، دعاؤں کی درخواست ضرور کیجئے، خبر ضرور دیجئے، لیکن جو ویڈیوز فارورڈ کیے جا رہے ہیں اس سے کیا ہوتا ہے، فائدے سے زیادہ نقصان ہوتا ہے، اور قرآن کی اس تعلیم کے بھی خلاف ہے جو کہ ہم نے آپ کے سامنے بتائی ہے۔ اور دوسری بات یہ بتائیں کہ آج کل برما کے حوالے سے جو تصویریں، جو فوٹوز اور جو ویڈیوز فارورڈ کیے جا رہے ہیں، اہل علم نے کہا کہ ان میں سے بہت ساری تصویریں جو ہے وہ جھوٹی ہیں، بہت ساری تصویریں۔ علماء سعودیہ میں سے کبار علماء نے یہ پچھلے دو چار روز سے مسلمانوں کو متنبہ کیا، اس میں سے بہت ساری تصویریں جھوٹی ہیں، جھوٹی اس معنی میں کہ وہ کسی اور وقت کی ہیں جو اس وقت نشر کی جا رہی ہیں، اس وقت وہ ہوا نہیں ہے، یا کہیں اور ہوا ہے اور اس کو برما سے جوڑا جا رہا ہے۔ ہماری یہ کہنے کا مطلب یہ نہیں کہ برما میں ظلم، برما میں تو بے حد ظلم ہو رہا ہے، اور اس ظلم کے خلاف آواز اٹھنی چاہیے، اٹھانی چاہیے، ہم آواز اٹھائیں، اور خصوصاً مسلم حکمرانوں کو چاہیے، مسلم حکومتوں کو چاہیے کہ وہ اپنا سیاسی اثر و رسوخ اور اپنے سیاسی اثر و رسوخ کی بنیاد پر اپنی ان مسلمان بھائیوں کی تحفظ کی کوشش کریں۔ اور محترم بھائیوں، ہم کیا بتائیں کہ غیر مسلم آواز اٹھا رہے ہیں، کرسچنوں کے پوپ بینڈکٹ نے کتنا اچھا بیان دیا مظلوموں کے حق میں، افسوس ہے کہ بہت ساری مسلم حکومتیں ایسی ہیں جن کی جانب سے ایک لفظ اب تک نہیں بولا گیا، ایک لفظ نہیں بولا گیا، جبکہ پوپ بیان دے رہا مسلمانوں کے حق میں۔ یہ بڑے ہی افسوس کی بات ہے، ایک سعودیہ ہے اور ایک ترکی ہے جن کی جانب سے رد عمل سامنے آیا ہے، ورنہ تو سب اپنی جگہ خاموش ہیں۔ یہ انتہائی افسوسناک بات ہے، اور یقیناً یہ ہمارے لیے اور آپ کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے بڑی افسوس کی گھڑی ہے، نازک ترین حالات ہیں۔ دنیا بھر کے مسلمان اس وقت یقیناً نازک دور سے گزر رہے ہیں، نازک ترین حالات سے گزر رہے ہیں، ضرورت ہے اللہ کی طرف رجوع ہونے کی۔
ضرورت ہے اللہ کی طرف رجوع کرنے کی، ضرورت ہے اللہ کی جناب میں توبہ کرنے کی، اور ضرورت ہے اللہ سے جڑنے کی. یاد رکھو ہماری سب سے بڑی طاقت اللہ سے ہمارا تعلق ہے، ہماری سب سے بڑی طاقت ہمارا عقیدہ توحید ہے، ہماری سب سے بڑی طاقت ہمارا ایمان ہے. یہی طاقت ہمیں دشمن کے مکر و فریب سے بچا سکتی ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی دنیا بھر کے مسلمانوں کو اور خصوصاً برما کے پریشان حال ہمارے مسلمان بھائی بہنوں کی رب العالمین حفاظت فرمائے. اللہ ظالم کو یا تو ہدایت دے یا پھر اللہ تعالی ظالم کو تباہ و برباد کرے. اللہم آمین. اور اللہ ہماری مسلم حکومتوں کو اور مسلم حکمرانوں کو اللہ توفیق دے وے کہ اپنا سیاسی اثر و رسوخ استعمال کر کے وہ اس ظلم کے خلاف آواز اٹھا سکے اور برما کے مسلمانوں کو انصاف دلا سکے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم. ہوئے در بدر ادھر نہ ادھر ہر سمت موت کی ہم پہ ہی نظر پیاسی زبان مگر آنکھیں ہیں تر تھٹ گئے جگر اور زبان بے اثر ابن قاسم سر عطا ہم بے سہاروں کو خدا یا ربنا ارحم لنا وارحم للمسلمين هنجا یا ربنا ارحم لنا وارحم للمسلمين هنجا میرے خدا سن لے فغا مظلوم روہنگیا کی صدا یا ربنا ارحم لنا وارحم للمسلمين روہنگیا